ایک بار نا میں یہ لبرٹی سے نا آ رہا واپس, تو ایک بچہ نا لالٹین بیچ رہا تھا, وہ کھلونے نہیں ہوتے چھوٹے چھوٹے, لالٹینیں ہوتی ہیں چھوٹے چھوٹے, روشنی اس کے اندر ہلکا سا چھوٹا سا بلب جل رہا ہوتا ہے. تو اس بچے نے نا مجھے ہاتھ دیا میری گاڑی کو لفٹ لینے کے لیے لبرٹی کے پاس, میں نے گاڑی روک دی, چھوٹا سا بچہ تھا, تو میں نے اس کو بٹھا لیا گاڑی میں. گاڑی میں بیٹھا تو میں نے کہا کیا کرتے ہو؟ کہتا انکل یہ چیزیں بیچتا ہوں میں, یہ لالٹین ہے, یہ چھلے بیچتا ہوں میں, وہ جو ہوتے نہیں ہیں کی چینس جس کے ساتھ چھوٹی سی لالٹین لٹکی ہوتی ہے. کہتا ہے انکل میں یہ بیچتا ہوں. تو میں نے کہا یار اتنی سردی میں کیسے بیچ لیتے ہو؟ کہتا ہے انکل میں نہیں بیچتا, اللہ بیچتا ہے. یار اس بچے نے میری لائف کا ایکسپوئر بڑھا کے رکھ دیا, ہلا دیا مجھے اس بچے کے دو تین کمنٹس نے. کہتا ہے انکل میں نہیں بیچتا, اللہ بیچتا ہے, اللہ کو پتا مجھے پیسوں کی ضرورت ہے, وہ مجھے خود بخود بکوا دیتا میری چیز. میں کیا ہوئی نا گل, یقین کی بات کر رہا ہوں, کیسے اس کو یقین تھا. اچھا جہاں پہ اس بچے نے, میں نے کہا آپ نے اترنا کہاں پہ, اس نے نا ایک جگہ بتائی مجھے, ایک چوک بتایا, وہاں پہ نا اندھیرا زیادہ ہوتا ہے. تو میں نے اس بچے سے پوچھا, میں نے کہا تم جہاں پہ بتا رہے ہو جہاں پہ تم نے اترنا ہے وہاں پہ تو بیٹا اندھیرا بہت زیادہ ہے. تو اس بچے نے بڑی خوبصورت بات کی, کہتا انکل روشنیاں وہیں پہ بکتی ہیں جہاں پہ اندھیرے ہوتے ہیں. چھوٹا سا بچہ, چھوٹا سا بچہ مجھے کہتا انکل روشنیاں وہیں پہ بکتی ہیں جہاں پہ اندھیرے ہوتے ہیں. یہ اگلا جملہ تھا جس نے مجھے اور لا کے رکھ دیا. میں نے گاڑی سلو کر لی, سپیڈ میں نے زیادہ تھی, میں نے گاڑی سلو کر لی. میں کہا اس بچے نے آج مجھے بڑا کچھ سکھانا ہے, سپیڈ تیز کروں گا جلدی اتر جائے گا, ذرا سلو کرتے ہیں اسے باتیں پوچھتے ہیں. آخری میں نے سوال پوچھا, میں نے کہا لائف میں بڑے ہو کے کیا کرو گے؟ کہتا اچھا انسان بنوں گا. یہ میری لائف کا, میں نے آپ سے پوچھا نا کوئی انوکھا سوال کو جواب دو, اس بچے نے انوکھا جواب دیا. مجھے کہتا ہے انکل میں ایک اچھا انسان بنوں گا. میں نے کہا یار لوگ مجھ سے کہتے ہیں, میں نے کہا میں ٹرینر ہوں ٹیچر ہوں, میں لوگوں کو یہ سنتا ہوا اور بولتا ہوا یہ سنتا ہوں کہ بھائی میں نے ڈاکٹر بننا ہے, میں نے انجینئر بننا ہے, میں نے ٹیچر بننا ہے, میں نے ایک اچھا بزنس مین بننا ہے. یار تم نے تو میری لائف کو چینج کر کے رکھ دیا, تم کہہ رہے ہو کہ میں ایک اچھا انسان بنوں گا. تو اس نے بڑی خوبصورت بات کی, کہتا انکل میری ماما کہتی ہیں کہ جو اچھا انسان ہوتا ہے نا وہ اچھا ٹیچر بھی ہوتا ہے, وہ اچھا انجینئر بھی ہوتا ہے, وہ اچھا ڈاکٹر بھی ہوتا ہے. تو ڈاکٹر انجینئر بننا ضروری نہیں ہے, اچھا انسان بننا زیادہ ضروری ہے.